बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हसन भाई के साथ हम दीन का आलिम किस तरह बनना चाहिए उसके बारे में, हम सलाहियतों के बारे में बात कर रहे थे। उसमें 4 कैटेगरीज थी। पिछली बार हमने तीसरी कैटेगरी का मुताला किया था। इस बार चौथी। हसन भाई जी, मैंने अर्ज़ किया था कि 3 लेवल्स हैं। अगर आप एक इंसान की हैसियत से अल्लाह के दीन के साथ अपने ताल्लुक़ का इजहार करना चाहते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसके लिए दीन के मुहक्किक आलिम बने। अपनी सलाहियत का जायज़ा लें। आम आदमी हैं, अमली मुतालबात तक रहें, उससे आगे बढ़ के हक़ाइक़ को जानने की सलाहियत रखते हैं। 3 महीने के अंदर आप दीन की पूरी हकीकत को जान सकते हैं अमली मुतालबात की फ़हरिस्त के साथ साथ। उससे आगे बढ़ के अपने आप को एक इंटेलेक्चुअल समझते हैं, तज्ज़ियाती सलाहियत अपने अंदर रखते हैं, एक बसीरत रखते हैं, कुछ आपका हाफ़ज़ा है, कुछ दुनिया का वर्ल्ड व्यू है, कुछ लैंग्वेजेस का तारुफ़ है, कुछ आप डिक्शन को जानते हैं, जदीद माशरे को जानते हैं और मज़हब की उससे रेलेवेंस को कायम रख के ना सिर्फ एक अमल दरामद करना चाहते हैं, अपने बच्चों को तालीम देना चाहते हैं, उसकी रीजनिंग को जानना चाहते हैं, तो साल का सफ़र है। उस साल में 3 लेवल्स हैं। उसमें आप बेसिक से शुरू करते हैं, चीज़ों को पढ़ते पढ़ते और कंपैरेटिव स्टडीज़ तक चले जाते हैं। उससे आपका एक दीनी नुक्ता नज़र बन जाता है अमल करने की हद तक। ये 3 रुझानात मैंने बताए। इसके बाद एक चौथी ज़रूरत है जो आपसे आप पैदा होती है, दुनिया भर में पैदा होती है। वो ये कि कुछ लोगों को तो होना चाहिए ना कि जो स्पेशलाइज करें जी। और स्पेशलाइजेशन तो नागुज़ीर है, हर मामले में होती है। इंजीनियरिंग के अंदर आप देखें, डॉक्टरी के अंदर आप देखें, दुनिया का हर शोबा इसका तकाजा करता है कि उसके एक्सपर्ट्स पैदा किए। वही एक्सपर्ट्स हैं जो फिर ये किताबें लिखते हैं, जो तीसरे लेवल के लोगों को दीन समझाने के लिए लिटरेचर प्रोड्यूस करते हैं, जो दूसरे लेवल के लोगों को दीन पहुंचाने के लिए डिक्शन और लिटरेचर फराहम करते हैं। वही हैं जो ये पीछे के जितने मराहिल हैं जो वो तय करवा रहे होते हैं। तो स्पेशलाइजेशन होनी चाहिए है। ये दुनिया का अमली नागुज़ीर तकाज़ा। इसको कुरान मजीद ने बयान किया है कि तुम में से कुछ लोगों को उठना चाहिए। क्यों? लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन, कि वो दीन के अंदर तफ़क्को पैदा करें। मतलब बसीरत, इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए उनकी। रिसर्च बेस्ड काम करना है, मुहक्किक बनना है उन्होंने। और वो ये काम क्यों करेंगे? ताकि जो दीन का पूरा शाखला बनता है उसको लोगों के सामने रखें और नतीजा जो है दीन का, नतीजा क्या है कि लोगों की इंजार हो, याद दहानी, उसकी वो सरगर्मी अंजाम दे। तो पहली बात तो हमें पता चल गई कि नागुज़ीर ज़रूरत है, आलिम तो कुछ ना कुछ लोगों को बनना ही पड़ेगा। दूसरी बात हमें मालूम हुई कि वो चंद लोग ही होंगे, चंद ही हो सकते हैं, क्योंकि जो इस सतह तक अपने आप को पहुंचाते हैं कि आपके ख्याल में हर शहर के अंदर हर जो नॉर्मल डॉक्टर है वो आई स्पेशलिस्ट होगा, वो दिल का सर्जन होगा। चंद लोग होते हैं। आप देखिए किसी शहर में जहाँ पूछते गुर्दे के बड़े डॉक्टर्स कौन से हैं, तो आपको पता लगेगा ये 5, 6, 7 डॉक्टर हैं। जनरल प्रैक्टिशनर तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन जो स्पेशलाइज करने वाले लोग हैं वो हमेशा ज़्यादा मेहनत चाहते हैं, उनमें ज़्यादा सलाहियत होनी चाहिए, उनके अंदर ज़्यादा गहराई होनी चाहिए, उनका प्याला ज़्यादा बड़ा होना चाहिए ताकि वो उसको भर सकें। तभी वो मुहक्किक बनते हैं, उस फील्ड के पायनियर्स बनते हैं, नोवेलिटी लेकर आते हैं काम में। तो दूसरी बात हमें मालूम हुई कि चंद लोगों को होना है। अब जब चंद लोगों को होना है तो आप ये देखिए कि खुद जिस तरह मैंने पिछली नशिस्त में मिसाल दी थी कि रसूलुल्लाह के ज़माने में भी आप जैसी अजीम हस्ती के होते हुए भी हर सतह के लोग मौजूद हैं। तो उस ज़माने में भी जो उलमाए सहाबा हैं जो दीन के अंदर तफक्को और बसीरत पैदा करते हैं, इल्मी अंदाज में चीज़ों को जानते हैं, चीज़ों की हर्मेन्यूटिक्स को, चीज़ों की एपिस्टेमोलॉजी को कनेक्ट करना जानते हैं। इसी तरीके से एक हुक्म दे दिया है तो उसकी रीजनिंग को उस सूरत हाल पे अप्लाई करने की सलाहियत रखते हैं जिसके बारे में कुरान खामोश है या हदीस खामोश है। इज्तिहाद करना जानते हैं, लैंग्वेज को अप्रिशिएट करना जानते हैं। 2 मसलों के अंदर अगर कहीं तनाकुज़ आ जाता है तो उसकी तदबीक कैसे करनी है इसको जानते हैं। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में आप देखिए ये तादाद 8-10 से ज़्यादा की नहीं है, अच्छा, जो उलमाए सहाबा कहलाते हैं। बल्कि उनमें तो एक ताबीर है बादला सलासा की, वो तीनों के तीनों चूँकि अपना एक मुहक्किकाना ज़ौक़ रखते हैं। आपके जहन में होंगे वो तीनों के नाम, अब्दुल्ला बिन उमर हैं, अब्दुल्ला बिन मसूद है, अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं, और हर जगह हमारे उनके अक़वाल भी ये उलमाए सहाबा हैं। क्या जो इनका अंदाज था दीन को देखने का वो इस तमाम सहाबा का था? हरगिज़ नहीं। इन्हीं के पास वो फिर आते थे। ख़वातीन में देखें आप, सईदा आयशा हैं, उनके यहाँ भी इसी तरह की तफक्को की बसीरत है। उनके सामने आप एक हदीस बयान करते हैं, वो कहते नहीं तो कुरान मजीद के ख़िलाफ़ है। तो अब ये सलाहियत कैसे पैदा होती है? स्पेशलाइजेशन से, गौर व फिक्र से। इसके लिए 3 स्टेप्स हैं जो नागुज़ीर है जी। पहला स्टेप ये है
کہ آپ میں اسپیشلائزیشن کی صلاحیت اللہ نے رکھی ہو. کیسے معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے؟ بہت آسان طریقہ ہے اس کا. انسان اپنا جب جائزہ لینا چاہتا ہے نا تو اس کے کچھ سسٹمیٹک ٹولز ہیں. مثال کے طور پہ ایک محقق عالم کے اندر مطالعے کا شوق ہوتا ہے. وہ پڑھتا ہے, وہ چیزوں کی تنقیح کرتا ہے, وہ بور نہیں ہوتا علمی مقدمات کی تحلیل کے مرحلے سے. یہ فنومنا جیسے ہی آپ کے اندر شعور آتا ہے ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ آپ اگر غور کر کے دیکھیں, جتنے بھی ماہرین ہیں اپنے اپنے فنون کے, وہ 12ویں کرتے ہی یہ محسوس کرتے ہیں کہ یار ہمیں تو مثال کے طور پہ کمپیوٹر سائنس کی فیلڈ میں ایک محقق بننا ہے, ایک سائنٹسٹ بننا ہے, یا ہم نے ایک ڈاکٹر بننا ہے بڑے اعلیٰ درجے کا. وہ مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, وہ جرنل اسٹڈی میں جو اس علم سے متعلق چیزیں ہوتی ہیں ان میں ان کا غور ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو اچھے موسیقار بننا چاہتے ہیں ان کے کمروں میں پوسٹرز لگے ہوتے ہیں بڑے بڑے موسیقاروں کے, انسپریشن لے رہے ہوتے ہیں. زندگی کے اندر ان کا اوڑھنا بچھونا وہ کام بن رہا ہوتا ہے. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کا جائزہ لیں ہم کہ دین کا عالم بننے کی جو ارج ہے. جی, ہمارے استاد جناب غامدی صاحب کا ایک بہت پرانا انٹرویو میں دیکھ رہا تھا آج سے کوئی 25-30 سال پہلے. تو ان سے پوچھا کہ بچپن میں آپ کیا سوچتے تھے کہ آپ نے بڑے ہو کے کیا بننا ہے؟ کہتے تھے میں سوچتا تھا کہ میں بڑے ہو کے ابن تیمیہ بنوں گا. اب ابن تیمیہ کون ہیں, ابن تیمیہ کا کیا مقام مرتبہ ہے, اس کو میری پرسنالٹی نے انالائز کرنا شروع کر دیا ہے, انسپریشن لینا شروع کر دیا ہے, اس کے ساتھ تعلق کا اظہار میں کرنا چاہتا ہوں اور میں جیسا بننا چاہتا ہوں. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کی پرسنالٹی میں ارج موجود ہے, پہلی بات. دوسری چیز یہ ہے کہ ارج کے بعد جو محنت اس کے لیے درکار ہے آپ کو اس کا ادراک ہے. آپ جانتے ہیں کہ محقق عالم کیسے بنا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس کے لیے کم سے کم 20-25-30 سال آپ کو دینے پڑیں گے اپنی زندگی کے. آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بڑی بڑی علم کی مشکلات ہیں جن میں آپ نے زندگی کو کھپانا ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے رجحانات جو آپ ٹھیک سمجھ کے برسوں محنت کر کے اپنائیں گے ان کو آپ نے دفن کرنا ہوگا اس لیے کہ وہ علم کی دنیا میں ثابت نہیں ہوتے. یہ ساری کی ساری چیزیں اگر آپ اپنے اندر محسوس کرتے ہیں اور آپ ڈیڈیکیشن کے ساتھ, ڈٹرمنیشن کے ساتھ اپنا سب کچھ دینا چاہتے ہیں. مولانا امین احسن اصلاحی کا بڑا خوبصورت ایک مقولہ تھا. وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ علم کو اپنا کل نہیں دیتے, کل سب کچھ, تو علم اپنا جز بھی آپ کو نہیں دیتا. آپ کو اپنا کل دینا پڑتا ہے اس علم کو. تو آپ اس بات کا جائزہ لیں. جائزہ لینے کے بڑے طریقے ہیں. کسی بڑے استاد کے ساتھ بیٹھ جائیں 2 مہینے کے لیے اور اس سے کہیں کہ جی یہ جو عالم بننے کی کتابیں ہوتی ہیں ذرا ایک کتاب مجھے پڑھا دیں آپ ابتدائی طور پہ, 2 مہینے میں پتہ چل جائے گا. اسی طریقے سے وہ بڑے لوگ جو عالم بنے ہیں ان کی خود نوشت پڑھیں, ان کی سوانح عمریہ پڑھیں. وہ بتاتے ہیں کہ علم کے مراحل کیا ہوتے ہیں, اکتساب علم کی مشکلات کیا ہوتی ہیں, قبول حق کی رکاوٹیں کیا ہوتی ہیں. تو فوراً سے آپ کی پرسنالٹی آپ کو بتا دے گی کہ یہ کام میں کر سکتا ہوں. یہ ہوگی دوسری چیز. تیسری چیز یہ ہے کہ جو کام آپ کرنے جا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کھائیں گے کہاں سے, پیٹ کیسے بھریں گے, شادی کریں گے تو اس کا معاملہ کیا ہوگا, توکل اللہ کریں گے. توکل اللہ جو ہے یہ دین کے جب تک آپ محقق عالم نہیں بنتے اس وقت تک اس کا جو مفہوم ہے وہ بھی واضح نہیں ہوتا. دین تو یہ نہیں کہتا. دین تو یہ کہتا ہے کہ اپنی پوری محنت کرنے کے بعد پھر آپ نے اللہ پر توکل کرنا ہے. محنت کرنے سے پہلے تو توکل کا کوئی تصور دین میں نہیں ہے. تو جو دین کا علمی مطالعہ کرتے لوگ ان کو پتہ ہے کہ اپنا آپ نے بندوبست کرنا ہے کھانے کا. وہ کیا بندوبست ہو سکتا ہے؟ یہ تینوں چیزوں کا آپ نے جائزہ لینا ہے اور جائزہ لینے کے بعد پھر آپ نے اس پٹری پر چلنا شروع ہو جانا ہے جس کی منزل دین کا عالم بنانے کی طرف جاتی ہے. جی ٹھیک ہے نا. اب اس میں ایک ایک چیز کو ذرا الگ الگ دیکھیں. مثلا جو آخری بات میں نے کی کہ کھائیں گے کہاں سے. اب سوال یہ ہے کہ یار میں عالم بننا چاہتا ہوں, اسپیشلائزیشن کرنا چاہتا ہوں, تو یہ کام دنیا بھر میں جو لوگ کر رہے ہوتے ہیں تو کھانا تو ان کی وہی فیلڈ کھانے کا ذریعہ بن جاتی ہے. جی مثلا ایک ڈاکٹر بنتا ہے تو اسی کی فیس لیتا ہے نا. تو اب آپ جو اسپیشلائزیشن کر رہے ہیں دیکھیں کہ معاشرے میں اس کی کیا یوٹیلائزیشن ہے. تو ہمارے ہاں ریاست کی سطح پر جب سے انگریز یہاں سے گئے ہیں یہ ایک رپچر ہوا ہے تہذیبی کہ اسٹیٹ ان چیزوں کو اصلاً اون نہیں کرتی. پرائیویٹ مدرسے ہیں, پرائیویٹ علماء بنانے کا طریقہ کار ہے اور پرائیویٹ ہی ان کی کھپت ہے. مثلا آپ کیا کریں گے, آپ کسی مسجد میں امام لگ جائیں گے یا آپ اسی مدرسے میں پڑھانے لگ جائیں گے, یہ ذریعہ معاش ہو سکتا ہے آپ کا. اسی کے ساتھ ساتھ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جو تعلیم آپ نے حاصل کی ہے اس کو جو جدید یونیورسٹیاں ہیں, جو جدید
طریقہ کار ہیں، ریسرچ کے انسٹیٹیوٹس ہیں، وہاں پر اپنی خدمات پیش کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک ذریعہ معاش بن سکتا ہے. لیکن جو بھی ہوگا اس کا آپ نے سوچنا ہے، اس لیے کہ یہاں یہ معاملہ نہیں ہے کہ یہاں آپ نے ڈاکٹری کی اور وہاں اسپتال آپ کو لے لے گا. یہاں تو یہ معاملہ ہے کہ یہاں آپ نے ڈاکٹری کی، اس کے بعد آپ نے تلاش کرنا ہے کہ میں کھاؤں گا کہاں سے، کیونکہ یہ نہیں کہ ویکینسیز پڑی ہوئی ہیں، لوگ روز بیمار ہو رہے ہیں، ڈاکٹروں کی تلاش ہے. نہیں، خود دین کے محقق علماء کی معاشرے کو ضرورت بھی ہے. جس معاشرے میں آپ بیٹھے ہیں وہاں پروڈکشن کیا ہے محقق علماء پیدا کرنے کی. مثلا ہمارے دینی مدارس کے نظام کے اندر تو جو دوسرے تیسرے لیول کے لوگ ہوتے ہیں ان کو آپ محقق عالم بنا رہے ہوتے ہیں، اور اتنی بڑی تعداد میں بنا رہے ہوتے ہیں کہ آگے کھپت کا ذریعہ ہی نہیں ہے. تو ایک ایک مسجد میں لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ امام مرے گا تو مجھے نوکری ملے گی. تو یہاں پر یہ معاملہ نہیں ہے. تو اب کیا کیا جائے، یہ کیا کیا جائے، اس کو انشاءاللہ اگلی نشست میں زیر بحث لے کے آتے ہیں. شکریہ.